الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، آمَنْتُ بِاللَّهِ وَصَدَقَ اللَّهُ. اللَّهُمَّ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. رَسُولِ رَحْمَتِ، مَالِكِ جَنَّتِ، شَفِيعِ أُمَّتِ، سَرَابَ جُودُ سَخَاوَتِ، باعث خیر و برکت، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص مجھ پر 50 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، میں قیامت کے دن اس سے مصافحہ کروں گا. قیامت کے دن تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مصافحہ کر لیں گے، تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے سرکار علیہ السلام کے دستے انور کی برکت سے اس کے جسم پر جہنم کی آگ اثر نہیں کرے گی. لہذا کوشش یہ کیا کریں کہ روزانہ کم از کم 50 بار اپنے حبیب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنے کی آج نہایت ہی محبت و عقیدت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پرنور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم و ادب کے ساتھ محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کر. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وقريبنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. حاضرین محترم، یہ ڈاکٹر گروف کا 15 دن میں ہونے والا ایک بار اصلاحی بیان، جس میں ہم آپ شریک ہیں، اللہ پاک ہماری حاضری قبول فرمائے اور اس محفل کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں خیر و برکات کا ذریعہ بنائے. آج کا جو ٹاپک ہے بڑا اہم ہے، وہ دو بزرگوں کے منسوب ہے، چونکہ یہ جو مہینہ رجب شریف کا ہے، اس مہینے کی 15 تاریخ کو حضرت سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ، شہزاد رسول، ان کا یوم وصال ہے، اور اس مہینے کی 22 تاریخ 22 رجب سلطنت اسلامیہ کے پہلے اور عظیم بادشاہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہے. کیونکہ ہماری سنت اور ہمارا نظریہ کیا ہے کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہیں عدرت رسول اللہ، جس طرح ہم حضور علیہ السلام کی تمام اہل بیت سے محبت اور پیار کا رشتہ رکھتے ہیں، اسی طرح الحمدللہ ہم حضور کے تمام صحابہ سے محبت اور عقیدت کا تعلق رکھتے ہیں. ہمارا مذہب، ہمارا دین اعتدال کا دین ہے. ہم اہل بیت کی محبت میں صحابہ کی گستاخی برداشت نہیں کرتے، اور نہ معاذ اللہ صحابہ کرام کی محبت میں ہم اہل بیت کی توہین برداشت کریں. یہ دونوں چیزیں حد سے تجاوز کرتی ہیں اور اسلام کو پسند نہیں. اس لیے جس طرح اہل بیت کرام کو بارگاہ رسالت سے نسبت قائم ہے، حضور کے نسب کے تعلق سے، اسی طرح حضور کے جو صحابہ ہیں ان کی بھی نسبت بارگاہ رسالت سے قائم ہے صحابیت کے اعتبار سے. دونوں کی جو عظمتیں ہیں وہ حضور السلام کی مبارک تعلق اور نسبت کی وجہ سے. تو ہم صحابہ سے بھی جو محبت کرتے ہیں وہ بھی حضور ہی کی وجہ سے محبت کرتے ہیں،
اور اہل بیت سے جو پیار کرتے ہیں وہ بھی سرکار علیہ السلام سے نسبت رکھنے کی وجہ سے ہی کرتے ہیں۔ اس وجہ سے آج کے درس میں اختصار کے طور پر ہم ان دونوں بزرگوں کا یوم منا رہے ہیں، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ۔ اہل سنت والجماعت کا یہ بالاتفاق موقف ہے کہ کوئی بھی غیر صحابی یعنی جو صحابیت کے شرف سے فیض یاب نہیں ہے وہ کسی بھی صحابی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا۔ یہ اہل سنت کا موقف ہے، اتفاق اہل سنت کا کہ کوئی بھی جو صحابی ہے اس کا مقام حضور کی صحابیت و زیارت کی وجہ سے اتنا بلند ہے کہ غیر صحابی سرکار کی صحابیت کے درجہ تک نہیں پہنچ سکتا۔ اس مناسبت سے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہم پہلے کرتے ہیں، اس کے بعد حضرت سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ عنہ کا ذکر ہے۔ ہم آپ بات شروع کرتے ہیں حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ۔ پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ کون تھے۔ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت کی علامات ہیں، توریت و انجیل میں سابقہ کتب میں لکھی تھی، بہت ساری علامتیں تھیں کہ نبی آخر الزمان کی یہ نشانیاں ہوں گی، یہ نشانیاں ہوں گی۔ انہی میں سے گزشتہ کتابوں میں یہ بات بھی لکھی تھی کہ وہ نبی آخر الزمان جو آخری زمانے میں آخری پیغمبر بن کر تشریف لائیں گے ان کی علامت یہ ہوگی کہ کانا مولدہ بمکہ ومہاجرہ بالمدینہ وملکہ بالشام۔ اس میں لکھا تھا کہ وہ نبی آخر الزمان کی نشانی یہ ہے کہ ان کی پیدائش شہر مکہ میں ہوگی، ان کی ہجرت گاہ شہر مدینہ بنے گی، اور ان کی سلطنت ان کی بادشاہت ملک شام میں قائم ہوگی۔ یہ علامت حضور علیہ السلام کی نبی آخر الزمان۔ اب حضور کی ولادت سمجھ میں آتی شہر مکہ میں، سرکار کی ہجرت شہر مدینہ میں، لیکن ملک شام میں جو لکھا تھا کہ نبی آخر الزمان کی علامت میں سے یہ ہوگی ان کی جو سلطنت قائم ہوگی وہ ملک شام میں قائم ہوگی، جبکہ سیدنا صدیق اکبر کی خلافت مدینہ میں، خلفاء راشدین کی ساری خلافت مدینہ میں، اور حضرت مولا کائنات کی آخر زمانے میں خلافت کو مدینہ شہر سے منتقل کر کے کوفہ منتقل کر لیا تھا، ملک شام نہیں۔ تو ملک شام میں جو علامت لکھی تھی نبی آخر الزمان کی بادشاہت جو ہوگی وہ کون بادشاہت کرے گا، وہ کس طرح ہوگی؟ تو علماء نے لکھا ہے کہ ملک شام میں حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بادشاہت، ان کی سلطنت تھی۔ تو گویا کہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی بادشاہت و سلطنت کو یہ خود تاجدار کائنات کی بادشاہت اور سلطنت کہا جاتا ہے، یہ خود سرکار کریم علیہ السلام کی اور اسلام کی سلطنت، اور سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت اتنی مضبوط تھی 40 برس اسلام کی بادشاہت، اور اسلام کی سب سے پہلے بادشاہ، سب سے پہلے خلیفہ صدیق اکبر، لیکن اسلام کی سب سے پہلے بادشاہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ۔ یہ میرے آقا علیہ السلام کی نبوت کی علامات، اور خود تاجدار کائنات نے بات ارشاد فرمایا حدیث پاک میں کہ الخلافت بالمدینہ، میری جو خلافت ہوگی نا وہ شہر مدینہ میں قائم ہوگی۔ پھر میرے آقا نے فرمایا کہ الخلافت بالمدینہ والملک بالشام، اور میری بادشاہت میری سلطنت میری حکومت ملک شام میں قائم ہوگی۔ اب حضور کی حکومت اور حضور کی بادشاہت چلانے والا کون تھا، کس کی بات کر رہے تھے؟ وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو پتہ چلا کہ میرے آقا علیہ السلام نے حضرت امیر معاویہ کی بادشاہت کو اپنی بادشاہت، جس طرح صدیق اکبر کی خلافت کو اپنی خلافت فرمایا، اسی طرح حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی بادشاہت کو سرکار نے کیا کہا، یہ اپنی بادشاہت فرمایا۔ کیونکہ آج بہت سارے لوگ رافضی، اور رافضی لوگ اہل سنت کا ذہن خراب کرتے ہیں اور اہل سنت کے عقیدے کو بگاڑ کر کے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی مطلب گستاخی، بیادبی، تبرع، توہین، یہ ساری چیزیں کرتے ہیں اور اپنے ایمان کو برباد کرتے ہیں۔ اور کتنے سنی لوگ
ان کی گمراہیت میں آ کر کے اپنا بھی دین ایمان برباد کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اس وجہ سے آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں. اور میں آپ کو حدیث پاک سنانے جا رہا ہوں، سن لیں. حضرت امیر معاویہ کون ہیں؟ تاجدار کائنات نے کتنی محبت و عقیدت کے ساتھ ان کا ذکر کیا ہے اور ان کے لیے دعائیں دی ہیں. صحیح حدیث شریف، سہائے ستہ کی حدیث، جامع ترمذی، ابو عبد مناقب. یہ حدیث پاک یاد کر لے، حدیث نمبر ہے 3842. حضرت سیدنا عبد الرحمن بن ابی عمیرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ انہو قالا، میرے آقا قریب نے فرمایا لے معاویت، حضرت امیر معاویہ کے لیے. اب سرکار کے زبان مقدس یہ جو کلمات نکل رہے ہیں، یہ آپ یاد رکھیں کہ تاجدار کائنات نے جس کے بارے میں اس طرح کی دعا ارشاد فرمائی ہو، اس طرح کے جملے ارشاد فرمائے ہو، بتاؤ کیا کسی کو زیبہ دیتا ہے مسلمان کہلا کر کے اس کی گستاخی کرے؟ اب میرے آقا قریب نے حضرت امیر معاویہ کے لیے جملے کیا کہے وہ آپ سنیں. سرکار نے فرمایا اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا وہدی، یہ جملے میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ اس میرے معاویہ کو ہادیاً ہدایت دینے والا بنا، مہدیاً اور ہدایت یافتہ بنا، وہدی بھی اور اس کے ذریعہ سے امت کو ہدایت نصیب فرما. یہ جملے کتنے اہم ہیں، کتنے پاکیزہ ہیں. یہ دعائے مصطفیٰ جس کو میرے آقا نے خود ہادی برحق فرمایا ہو، جس کو آقا نے مہدی فرما دیا ہو، جس کو سرکار نے وحدی بھی فرما دیا ہو، کہ آپ کا ایمان آپ کو حضور اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اس کو معاذ اللہ گمراہ کہیں، آپ باقی کہیں، آپ کافر کہیں، اگر آپ ایسے شخص کو بارے میں جس کے لیے خصوصیت کے ساتھ تاجدار کائنات نے ہدایت کی دعا کی ہو اور فرمایا ہو کہ اللہ معاویہ کو ہدایت پر رکھ اور ہدایت ان کے ذریعے سے پھیلا دے، ایسے شخص کے بارے میں اگر آپ ایسے نازیبہ کلمات کہتے ہوں، ان کی گستاخی کہتے ہوں، ان کو گمراہ اور باغی کہتے ہوں، تو سمجھ لینا ان کی نہیں یہ گستاخی، تاجدار کائنات کی. مصطفیٰ کریم کی دعا میں آپ کو شک، سرکار کائنات کی بیادبی ہے، گویا کہ آقا کائنات کی دعا نے اثر ہی نہیں. تو یہ براہ راست نہیں بلکہ انڈائریکٹ آپ حضور کی گستاخی کر رہے ہیں، سرکار کی دعا کی توہین کر رہے ہیں. میں صحیح حدیث پیش کر رہا ہوں، سیاہ ستہ کے جامع ترمذی کی حدیث کو انکار نہیں کر سکتا، وہ بات میں پیش کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ اس کے علاوہ اور بھی حدیث حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان میں ہیں، اور بھی حدیثیں ہیں، میں آگے عرض کرتا ہوں. یہ آپ نے جو آپ نے سنا یہ بات، اور اس کے بعد صحابہ کرام کے اتفاق تھا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت پر، ان کی فضیلت پر. اور سب سے بڑی فضیلت حضرت امیر معاویہ کی یہ ہے کہ حضرت امیر معاویہ حضور کی صحابی، اتنی بات بات صحابیت کا انکار نہیں. اور صحابی کی فضیلت خود قرآن شاہد ہے، قرآن عظیم اللہ کا کلام، حضور اسلام کے تمام صحابی کے بارے میں، تمام اصحاب کے بارے میں قرآن عظیم نے فیصلہ دیا، اللہ نے بشارت دی وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کے تمام صحابہ سے جنت کی بشارت دی، تمام صحابہ کے لیے جنت کی کیا دی ہے؟ بشارت دی ہے. اللہ نے اپنے حبیب کے تمام صحابہ کے لیے، اب رب کائنات حضور کے صحابہ کے لیے جنت کی بشارت عطا فرمائے، قرآن کی آیات پر شاہد ہو، پھر ہم حضور کی صحابی ہونے کی وجہ سے پھر کسی کا انکار کرے، پھر کسی کی توہین کرے، یہ حقیقت میں قرآن عظیم کی توہین کی جا رہی ہے. اللہ کے کلام کا انکار کیا جا رہا ہے، اللہ کی آیات کا انکار کفر ہو. سمجھ رہے ہیں؟ سب سے بڑی فضیلت یہ ہے حضرت امیر معاویہ کون ہے؟ حضور کے صحابی ہیں. اور قرآن عظیم میں اللہ نے محبوب کی صحابہ کی عظمت بیان فرمائی. ٹھیک ہے نا؟ ان سے جو کچھ خطائیں ہوئی، صحابی نبی نہیں ہوتے ہیں، فرشتے نہیں ہوتے ہیں، معصوم نہیں ہوتے ہیں، ان سے خطائیں ہو سکتی ہیں اور ہوتی رہی، لیکن وہ اپنی خطا پر قائم نہ رہے. جو کچھ خطائیں ہوئی اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کے صحابہ کی تمام خطاؤں کو معاف فرما دیا، سب کو کے لیے جنت لازم فرما دیا. ٹھیک ہے نا؟ یہ بات بھی یاد رکھیں. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی شان یہ بھی ہے کہ ان کا سلسلہ نسب پانچویں پشت میں تاجدار کائنات کے نسب سے جا کر مل جاتا. حضور السلام کے اسداد میں حضرت عبد مناف بن قصی بن کلاب کا نام آتا، یہ سرکار کے دادا. تو یہی نسب حضرت امیر معاویہ
حضرت امیر معاویہ کا نسب ہے، حضرت امیر معاویہ کا نسب پانچویں پشت میں جا کر کے حضرت عبد مناف بن قصی بن کلاب کے نسب میں مل جاتا ہے۔ یہ بھی ایک نسبت حضور السلام کی بارگاہ سے قائم ہے۔ حضرت امیر معاویہ کی ایک عظمت یہ بھی ہے، جیسا کہ روایتوں میں اور ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہوا ہے کہ کانا یکتب الوحی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مع غیرہ من کتاب الوحی۔ ابن کثیر کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت ایک یہ بھی ہے کہ جہاں پر حضور کے علیہ السلام کی بارگاہ میں جب اللہ کا کلام اللہ کی وحی نازل ہوتی تھی تو کئی صحابہ منتخب، انہیں میں سے ایک صحابی کاتب وحی حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کا کلام لکھا گیا۔ اور حضرت ابو سفیان جو ان کے والد ہیں نا، انہوں نے حضور سے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ تجعلہ معاویہ کاتبا بین یدیک، آقا آپ معاویہ کو اپنی بارگاہ میں کاتب وحی بنا لیں، وحی کی کتابت پر مامور کر لیں۔ قال نعم، حضور نے فرمایا ہاں، اور میرے آقا نے حضرت میرے معاویہ کو اللہ کا کلام لکھنے کے لیے منتخب فرما لیا۔ یہ بھی ایک عظمت ہے پیاری، یہ سب کو نہیں ملا، تمام صحابہ کو یہ سعادت نہیں ملی، بعض صحابہ خاص تھے جنہیں کتابت وحی کی سعادت نصیب تھی، انہیں میں سے ایک نام حضرت امیر معاویہ۔ اسی طرح حضرت امیر معاویہ کی عظمت ایک اور بھی ہے کہ آپ کی بہن حضرت سجدہ ام سلمہ، حضرت سجدہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہا، ام حبیبہ بنت ابو سفیان، ٹھیک ہے نا، حضرت ام حبیبہ حضرت امیر معاویہ کی بہن ہیں، تاجدار کائنات کی بہت پیاری زوجہ ہیں، سرکار کی بیوی۔ اس وجہ سے ام المومنین سجدہ ام حبیبہ تمام مومنین کی ماں ہیں، ان کے بھائی حضرت امیر معاویہ تمام مومنین کے ماموں لگتے ہیں، یہ بھی مناسبت ہے۔ اور ایک مرتبہ روایت میں ہے کہ حضرت امیر معاویہ اپنی بہن حضرت ام حبیبہ کی گود میں سر رکھ کر آرام کر رہے تھے، اور حضرت ام حبیبہ اپنے بھائی کی پیشانی کو چوم رہی تھی، محبت اور پیار کے اظہار کر رہی تھی۔ بھائی بہن کا محبت کا رشتہ ہوتا ہے، تاجدار کائنات نے یہ بات دیکھا تو فرمایا کہ ام حبیبہ کیا تو معاویہ سے محبت کرتی ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، یہ تو میرے بھائی ہیں، ان سے محبت نہیں ہوگی تو کس سے ہوگی؟ تو میرے آقا نے فرمایا کہ ام حبیبہ تو اگر اپنے بھائی معاویہ سے محبت کرتی ہے تو سن لے، ان اللہ ورسولہ یحبانی، اللہ اللہ کے رسول بھی معاویہ سے محبت کرتے۔ یہ عظمت آپ سنتے رہیں گے، اپنے دل میں بٹھاتے رہیں گے نا، تو کوئی گمراہ، بددین، بدمذہب، کوئی رافضی، کوئی تفضیلی، کوئی شیعہ آپ کے عقیدے کو بگاڑ نہیں سکتا۔ آج شیعہ لوگ بہت زور لگا رہے ہیں کہ سنیوں کے دل میں کھٹکھٹا دے، ان کے ایمان کو تباہ کر دے، ان کے ایمان میں تزلزل اور شک پیدا کر دے، لیکن یہ ساری فضیلتیں، عظمتیں آپ کو پتہ رہیں گی تو انشاءاللہ آپ کسی گندے عقیدے والے کے بہکانے پہ نہیں آئیں گے، وہی کچھ کہیں گے جو صحابہ اور بزرگوں کا نظریہ تھا، اسی پر قائم رہیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یہ فضیلتیں، یہ عظمتیں۔ اس کے علاوہ ایک روایت اور سنیں، ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں روایت کیا ہے، لکھا ہے اللہ کے ایک نیک بندے تھے، انہوں نے خواب دیکھا۔ خواب کیا دیکھا؟ تاجدار کائنات دیکھا، سرکار کی زیارت کی، اور حضور السلام کے ساتھ میں خلفائے راشدین بھی موجود تھے، ابو بکر صدیق، فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا کائنات، انہی کے ساتھ میں حضرت سیدنا امیر معاویہ بھی موجود۔ اب خواب، حضور کو خواب میں دیکھنا، سرکار فرماتے ہیں رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا يتمثل بی، جس نے مجھے دیکھا خواب میں اس نے مجھے ہی دیکھا کہ شیطان میری مثل، میری صورت اختیار نہیں کر سکتا۔ انہوں نے خواب میں تاجدار کائنات کو، خلفائے راشدین کو، حضرت امیر معاویہ کو دیکھا۔ اس میں ایک فرد وہ بھی تھا جس کا نام راشد کندی تھا، حضرت عمر فاروق اعظم نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ جو راشد کندی ہے یہ ہمارے عیب بیان کرتا ہے۔ وہ بول بڑا کہ حضور، ہم تمام صحابہ کے عیب نہیں بیان کرتے بلکہ یہ معاویہ ہے، ہم صرف اس کے عیب بیان کرتے ہیں۔ حضور سے کہہ رہا ہے راشد کندی، میرے آقا جلال میں آ گئے اور فرمایا کہ راشد تیرا برا ہو، تین بار فرمایا تیرا برا ہو، کیا معاویہ میرا صحابی نہیں ہے؟ تیرا برا ہو، کیا معاویہ میرا صحابی نہیں ہے؟
یہ بات میرے آقا نے تین بار فرما کر کے پھر حضرت امیر معاویہ کو ایک نیزہ دیا کہ معاویہ یہ نیزہ پکڑ اور اس راشد گندی کے سینے میں مار دے. حضرت معاویہ نے اس کے سینے میں نیزہ مارا. وہ ولی کہتے ہیں بزرگ خواب دیکھنے والے میری آنکھ کھل گئی. صبح پتا چلا کہ رات ہی میں راشد گندی کو کسی نے قتل کر دیا. اب سمجھ رہے ہیں حضور کی بارگاہ میں حضرت امیر معاویہ کا یہ مقام. اگر کوئی امیر معاویہ کا عیب بیان کرتا سرکار جلال میں آ جاتی, ناراض ہو جاتی کہ تمہارا ایمان کہاں سے معتبر ہوگا, تمہارا تو دین ہے صحابہ کرام کی گستاخی کرنا, حضور کے اصحاب کی توہین کرنا, حضرت امیر معاویہ کی توہین کرنا, تمہارا دین ہے, تمہارا مذہب ہے, تمہارا ایمان اللہ کے رسول کی بارگاہ میں کہاں سے قبول ہوگا. اس کے بعد ایک روایت اور سنو, حضرت امام جلال الدین سیوطی الشافعی نے الخصائص الکبریٰ میں روایت کیا, فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک دیہاتی آرامی شخص حضور کی بارگاہ میں آیا اور اس نے کہا کہ آپ مجھ سے کشتی لڑیں, کشتی لڑنے کی دعوت دی. اسی محفل میں حضرت امیر معاویہ موجود تھے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ ہمیں اجازت دیں, ہم اس دیہاتی سے کشتی لڑیں گے. سرکار نے فرمایا کہ معاویہ جا تو لڑ. حضرت میرے معاویہ گئے لڑنے کے لیے تو میرے آقا نے دعا کیا فرمایا پتہ ہے؟ سرکار نے فرمایا کہ اللہ یہ میرا معاویہ ہے, یہ کبھی مغلوب نہیں ہوگا, کبھی شکست نہیں کھا سکتا, کبھی ہار نہیں سکتا, ہمیشہ یہ غالب ہی رہے گا. حتیٰ کہ حضرت میرے معاویہ نے کشتی لڑی اور اس کو بچھا دیا. میرے آقا خوش ہو گئے, تاجدار کائنات خوش ہو گئے, بات تو ختم ہو گئی. لیکن یہ روایت جو میرے آقا نے دعا دی تھی میرا معاویہ کبھی شکست نہیں کھا سکتا, کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا ہے, اور تاریخ نے دیکھا جب تک کہ آپ کی حکومت قائم رہی 40 برس تک اسلام کی شان و شوکت بلند رہی, فتوحات فتوحات ہوتی رہی, کئی ملک کئی شہر حضرت میرے معاویہ نے فتح کیا, کتنی جنگیں کی ہیں, جہاد کیا ہے, خود تاجدار کائنات کی رفاقت میں بھی حضرت میرے معاویہ نے جہاد کیا, اور حضور کی وصال کے بعد بھی جہاد کا سلسلہ جاری رہا. بہت سلطنت اسلامیہ میں جو ہے نا وسعت ہوئی حضرت میرے معاویہ کی حکومت کی برکت سے. معاویہ کبھی مغلوب نہ ہوئے. یہ روایت جب حضرت مولائے کائنات کو پہنچی ہے حدیث پاک کہ تاجدار کائنات نے اور یہ جنگ صفین کے بعد کا واقعہ جب یہ روایت پہنچی, چونکہ جنگ صفین میں حضرت میرے معاویہ اور مولائے کائنات شیر خدا کے درمیان جنگ ہوئی تھی, وہ ایک استحادی تھا الگ معاملہ تھا, اس کی طرف ہم نہیں جاتے, ٹھیک ہے نا, وہ بزرگوں کے معاملات تھے, وہ جانتے ہیں, اب اس میں کوئی عمل دخل نہیں کرتے. جنگ صفین کے بعد حضرت مولائے کائنات کو جب یہ روایت پہنچی کہ تاجدار کائنات نے میرے آقا نے امیر معاویہ کے بارے میں یہ فرمایا ہے کہ معاویہ کبھی مغلوب نہ ہوگا, حضرت علی نے کہا خدا کی قسم اگر یہ روایت مجھے جنگ سے پہلے معلوم ہوتی میں کبھی بھی معاویہ کے مقابلے میں نہ جاتا, کبھی بھی معاویہ کے مقابلے میں نہ جاتا, ٹھیک ہے نا. یہ حضرت مولائے کائنات کا نظریہ تھا. اس کے بعد اب حضرت میرے معاویہ کی بارگاہ میں حضرت میرے معاویہ کے سامنے جب یہ روایت پہنچی میرے آقا کریم السلام نے فرمایا حضرت علی کی فضیلت, فرمایا کہ علی تو میری بارگاہ میں ویسے ہی ہے جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے فرعون کا مقام تھا, وہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے حضرت ہارون کا مقام تھا, حضرت ہارون نائب تھے, موسیٰ علیہ السلام پیغمبر. میرے آقا نے فرمایا علی تیرا درجہ تیرا مقام میری بارگاہ میں ویسے ہی ہے جیسے کہ حضرت موسیٰ کی بارگاہ میں حضرت ہارون کا مقام, یعنی حضرت ہارون موسیٰ علیہ السلام کے نائب تھے, اسی طرح مولائے کائنات تاجدار کائنات. یہ روایت جب حضرت امیر معاویہ کو پہنچی نا, انہوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص سے کہا سعد یہ کس کی فضیلت بیان کرتا ہے, اور انہوں نے کہا مولائے کائنات شیر خدا کی فضیلت ہے, کہا قسم کھا اس بات پر کہ تاجدار کائنات نے یہی فرمایا, کہا ہاں حضرت سرکار نے یہ فرمایا, اما تردا یا علی ان تکونا منی بمنزلت ہارون من موسی, میرے آقا نے فرمایا اے علی کیا تو راضی نہیں تو میری بارگاہ میں وہی حیثیت رکھتا ہے جو حضرت موسی کی بارگاہ میں حضرت ہارون کی حیثیت تھی. حضرت امیر معاویہ فرماتے ہیں وہ حج کے لیے گئے اور حج کے
نبی خاص جب گئے نا حضرت ام سلمہ کی بارگاہ میں گئے، ان کے گھر پر گئے، کہا امی جان میں صرف ایک روایت کی تحقیق کے لیے آیا ہوں، یہ بتاؤ کیا میرے آقا نے حضرت مولا کائنات کے لیے حدیث فرمائی ہے؟ تو حضرت ام سلمہ نے کہا ہاں ہاں، تاجدار کائنات نے مولا کائنات کی فضیلت میں یہ روایت بیان کی ہے۔ اس وقت جب یہ روایت سنا نا حضرت میرے معاویہ تھاڑے مار مار کر رونے لگے، خدا کی قسم اگر یہ روایت مجھے جنگ صفین سے پہلے پتا ہوتی میں کبھی بھی مولا کائنات کے مقابلے میں نہ جاتا۔ اور پھر یہ جملہ کہا کنت خادماً حتی یموت، میں علی کا نوکر اور خادم بنتا یہاں تک کہ ان کی وفات ہو جاتی ہے، میری وفات۔ سمجھ رہے نا، یہ عظمت ہے دونوں بزرگوں کی درمیان، اور ان کے دل میں ان کی عظمت، ان کے دل میں ان کی عظمت۔ آخری بات عرض کرتا ہوں، آگے چونکہ حضرت امام جعفر صادق کا بھی ذکر کرنا ہے، وقت بہت شارٹ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ عنہ، یہ کون ہے بیٹا؟ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے بہت عظیم شاگرد، امیر المومنین فی الحدیث، بہت بڑے عالم، بہت بڑے زاہد، بہت بڑے ولی، بہت بڑے فقی، بہت بڑے محدث، بہت بڑے مجتہد، عظیم درجہ ہے امام اعظم کے شاگرد، معمولی شخصیت نہیں۔ ان کی بارگاہ میں کسی نے ایک سوال کیا کہ حضرت آپ یہ بتائیں، حضرت امیر معاویہ صحابی کا مقام بلند ہے، زیادہ افضل ہے، یا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کا مقام بلند ہے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز یہ کون ہے پتا؟ ان کی خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے، اسلام کے سب سے پہلے مجدد حضرت عمر بن عبدالعزیز، بہت عظیم خلیفہ تھے۔ ان کے دور میں شیر اور بکری ایک گھاٹ پر پانی پیتے تھے، بچے سانپ کے ساتھ کھیلتے تھے، کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا تھا، عدل و انصاف اتنا زیادہ تھا۔ ان کی خلافت ویسے ہی قائم تھی جیسے حضرت عمر فاروق اعظم کی خلافت، اتنا بڑا مقام۔ تو ان کی بارگاہ میں سوال ہوا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز یہ سب سے پہلے مجدد تھے، اسلام کے سب سے پہلے مجدد عمر بن عبدالعزیز، ان کا مقام زیادہ بلند ہے حضرت امیر معاویہ کا مقام؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز تابعی ہیں، حضرت امیر معاویہ صحابی ہیں۔ یہ سوال حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھ کیا گیا، انہوں نے فرمایا پوچھنے والے یہ پوچھتا ہے کہ ایک صحابی سے بڑھ کر تابعی کا مقام ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سن لے، حضرت امیر معاویہ نے حضور کی رفاقت میں جو جہاد کیا ہے، اور ان کے جس گھوڑے پر بیٹھ کر جہاد کرتے، اس گھوڑے کے ناک پر جو مٹی لگتی ہے، گرد و غبار لگتا ہے، اس وہ گرد و غبار حضرت عمر بن عبدالعزیز کی ساری زندگی، ان کی عبادت سے بہت درجہ اعلیٰ افضل ہے۔ کیا افضل ہے؟ جو غبار لگتی ہے، غبار اس گھوڑے کی ناک پر، وہ غبار عمر بن عبدالعزیز کی عبادت و ریاضت سے بہت درجہ افضل۔ بتا رہا مقصد یہ تھا، جو صحبت اور حضور کی زیارت کا شرف پا چکے تو حضور کی صحبت و زیارت کا مقابلہ کوئی شے نہیں کر سکتا۔ اور یہ بات خود حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا کہ سنو، امیر معاویہ نے حضور کی ہمراہی میں جو جہاد کیا ہے، اور جہاد کرنے میں جو گرد و غبار ہوتے تھے، وہ گرد و غبار عمر اور آل عمر سے بدرجہ بہتر اور افضل۔ یہ صحابی کا نظریہ تھا، یہ اہل سنت اتفاق تھا۔ آخری بات ان کے سلسلے میں، حضرت شہاب الدین حفاظی رحمت اللہ تعالیٰ، نصیب الریاض حضور کی سیرت پر بہت پاکیزہ کتاب، یہ شفا شریف کی شرح ہے نصیب الریاض، فرماتے ہیں اس میں لکھتے ہیں من یطعن فی معاویت فذلک قلب من کلاب لہا، فرمایا جو شخص حضرت امیر معاویہ کے بارے میں طعنہ کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے، وہ سمجھ لے کہ جہنم کے کتوں میں سے ایک کتا ہے۔ یہ نظریہ ہمارے بزرگوں کا، امیر معاویہ کی شان توہین کرنے والا، گستاخی کرنے والا کون ہے؟ وہ جہنمی کتا، ٹھیک ہے نا؟ یہ بات